راون ٹی وی کے معزز دوستو السلام علیکم۔ دوستو، اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں شرکت کرنے کے بعد پاکستانی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے امریکہ کا دورہ کیا۔ وہاں پر امریکن وزیر خارجہ اور حکومتی انتظامیہ سے ملاقات کی۔ ان سے بات چیت کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ امریکہ نے ہمیشہ سے اپنے مفادات کے لیے پاکستان کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا ہے اور ان کے مفادات میں پاکستان کو ہمیشہ سے ہی نقصان پہنچا ہے، لیکن اب جب پاکستان امریکہ سے اپنے مفادات کی بات کر رہا ہے تو امریکہ پیچھے ہٹ رہے ہیں، لیکن اب پاکستان کے ساتھ بھی دوسرے آپشن موجود ہے۔ دورہ امریکہ کے دوران پاکستان نے بھارت کے حوالے سے انتہائی جارحانہ سفارتکاری کی۔ وزیراعظم عمران خان کی جانب سے بھارت کو لکھا گیا خط بہت جامع تھا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پاکستان بھارت سے حافظ سعید سمیت ہر معاملے پر بات کرنے کو تیار ہے، تاہم دورہ امریکہ اور اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی کے اجلاس میں بھارت مکمل طور پر دیوار سے لگا رہا۔ پاکستان بات چیت سے نہیں بھاگ رہا، بلکہ امریکہ میں جنرل اسمبلی کے اجلاس کے موقع پر بھارت خود بات چیت سے بھاگ گیا تھا۔ بھارتی وزیر خارجہ سشما سوراج اجلاس میں دیر سے آئی، جس کے باعث مصافحہ بھی نہیں ہو سکا، جبکہ ماضی میں پاک بھارت وزیر خارجہ میں روایتی طور پر مصافحہ ہوتا رہا ہے۔ خپت اور مصافحے سے بچنے کے لیے سشما سوراج نے اجلاس میں داخلے اور واپس جانے کے لیے عقبی دروازہ استعمال کیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ شاہ محمود قریشی نے بھارتی سیکرٹری خارجہ کے سامنے جارحانہ انداز اپنایا اور بعض مواقع پر انہیں خاموش بھی کروا دیا۔ بھارتی انتخابات سے قبل بھارت پاکستان سے مذاکرات کے موڈ میں نہیں ہے۔ ناظرین، اسی طرح امریکہ کے ساتھ کوئی بڑا بریک تھرو نہیں ہوا۔ امریکن انتظامیہ نے پاکستانی وفد سے ملاقاتوں کے دوران ڈو مور پر رویہ تبدیل کیا، لیکن ماضی کی نسبت حالیہ دورے میں پاکستان سے ڈو مور پر زیادہ اصرار نہیں کیا گیا۔ امریکن صدر ٹرمپ پاکستان کے ساتھ تعلقات میں بہتری کی خواہش مند ہے، مگر وہ حقانی نیٹ ورک اور کوٹا شورا پر کارروائی چاہتا ہے۔ وزیر خارجہ نے امریکی انتظامیہ پر واضح کیا کہ پاکستان قومی مفادات پر کبھی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ امریکن انتظامیہ کی ساری توجہ افغانستان پر ہے۔ امریکن انتظامیہ کو خبردار کیا گیا کہ جب تک پاکستان کو مشرقی سرحد پر ریلیف نہیں ملتا، مغربی سرحد پر کچھ نہیں کر سکتے۔ دورہ امریکہ کے دوران امریکن انتظامیہ سے $300 ملین کا بھی بریک تھرو متوقع ہے۔ پاکستان امریکہ سے ذمہ دارانہ طریقے سے بات چیت چاہتا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ جان بولٹن اور زلمی خلیل زاد سے ملاقات مثبت پیش رفت کے عکاس ہے۔ زلمی خلیل زاد جلد پاکستان کا دورہ بھی کریں گے۔ افغانستان میں جلال آباد قونصل خانے کے معاملے پر بھی کوئی بیک تھرو نہیں ہوا۔ ذرائع نے بتایا کہ وزیراعظم عمران خان نومبر میں چین کا دورہ کریں گے۔ تمام نان کیریئر سویلین سفارتکار واپس بلائے جائیں گے۔ تاہم نان کیریئر سفارتکاروں کی واپسی کا حتمی فیصلہ وزیر خارجہ کریں گے۔ اسی طرح دورہ امریکہ کے دوران روسی وزیر خارجہ سے پاکستانی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا انتہائی مثبت طریقے سے ملاقات ہوا۔ ملاقات میں روسی وزیر خارجہ کو دورہ پاکستان کی دعوت دی گئی۔ روسی فیڈریشن کے وزیر خارجہ کی جانب سے انتہائی گرم جوشی کا مظاہرہ کیا گیا اور ہر حال میں پاکستان کا ساتھ دینے کا وعدہ کیا گیا۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ گستاخانہ خاکوں کے معاملے پر مسلم ممالک نے ہمارا بہت ساتھ دیا، جبکہ غیر مسلم ممالک کی طرف سے حمایت نہیں ملی۔ گستاخانہ خاکوں پر مغربی ممالک کے رویے میں تبدیلی کا عنصر دیکھا گیا۔ مغربی ممالک اور امریکہ نے آزادی اظہار رائے کی آڑ میں کسی کے جذبات مجروح نہ کرنے سے اتفاق کیا، اور اگر آئندہ کوئی بھی ایسا حرکت کرے گا، پاکستان اس کا بھرپور جواب دینے کے لیے تیار ہے، اگرچہ اس کے لیے کچھ بھی کرنا پڑے۔ ناظرین، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔